سات فٹ چار انچ طویل قامت محمد مدثر کرکٹر بننے کے خواہشمند مدثر کا کہنا ہے کہ فٹنس پر بہت محنت کر رہا ہوں محمد عرفان کی طرح بالنگ کرنا چاہتا ہوں لاہور سے دیکھیے انس سعید کی یہ رپورٹ لاہور کلندرز کے بیٹل آف کلندرز کے فائنل کے موقع پر 21 سالہ نوجوان محمد مدثر سب کی توجہ کا مرکز رہا وجہ محمد مدثر کا قد جو 7 فٹ 4 انچ ہے لاہور کے علاقے باغبان پورہ کے ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والے مدثر کو لاہور کلندرز نے پلیٹ فارم مہیا کیا ہے محمد مدثر کا کہنا ہے قد کی وجہ سے انہیں فٹنس مسائل کا سامنا ہے فٹنس پہ میں دھیان دے رہا ہوں ٹھیک ہے یہ 6 ماہ کا میرے لیے پیریڈ ہے لاہور کلندرز کی طرف سے اور بولنگ کے لیے اور فٹنس کے لیے اور لہٰذا اچھا کھیلوں گا لاہور کلندرز کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہمیشہ ٹیلنٹ کو سراہا ہے محمد مدثر ایک یونیک ٹیلنٹ ہے جو ہے وہ 7.4 ہے اور اس ہائٹ کے لوگ دنیا میں کم ہی ہوتے ہیں اور اب ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس کو اسپورٹس کی طرف لے کے آئیں اور اس کو بالنگ کے شعبے میں اس کے اوپر 1 سال 2 سال کام کریں گے محمد مدثر کا کہنا ہے کہ انہیں سب سے زیادہ مشکل شوز کی تلاش میں پیش آتی ہے امید ہے 3 ماہ میں کرکٹ کھیلنا شروع کر دیں گے انس سعید جی این این لاہور